परिभाषा करना मुश्किल है। इस व्यंग विनोद वार्ताक्रम में वार्ता खुशामद की परिभाषा करना मुश्किल है। वार्ताकार हैं श्री जगदीश्वर दयाल जी। आपको दूसरी बड़ी लड़ाई के जमाने का एक मजेदार किस्सा सुनाता हूँ। उस जमाने में डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट जोरों पर था। विलायती सरकार के इंस्पेक्टरों की चांदी हो रही थी। दबादब लोग पकड़े जा रहे थे बात बेबात पर। किस्मत के मारे हम भी लेने में न देने में इसी चक्कर में आ गए। लोगों ने ताने दिए, क्यों आ गए ना काबू। बड़े अकड़े फिरते थे कि साहब वार फंड में चंदा नहीं देंगे, किसी को रिश्वत नहीं देंगे, भुगतो। खैर तो जनाब मुकदमा चला। उस जमाने में सरकार की खुशनुदी हासिल करने के लिए मजिस्ट्रेट लोग बढ़ चढ़कर सब सजाएं दे रहे थे। और फिर किस्मत की मार हमारा मुकदमा पेश भी हुआ एक बहुत ही बिकट मजिस्ट्रेट के सामने, जिनके मुतालिक मशहूर था कि शरीफ आदमियों की पगड़ी उछालने में इन्हें खास लुत्फ आता है। साथ ही ये भी सब जानते थे कि आदमी निडर है और मुंसिफ है। इधर हमारी तरफ से घाघ और मजे हुए वकील साहब पैरवी कर रहे थे। मुकदमे के दौरान एक बार अदालत में मैं वकील साहब से कुछ बात कर रहा था। मजिस्ट्रेट साहब ने देख लिया, कुछ नाखुश होकर बोले, ये क्या मिसकॉट हो रही है। वकील साहब हाजिर जवाब कहने लगे, जनाब बच्चा है, कह रहा है कि ये मजिस्ट्रेट साहब तो बहुत सख्त आदमी है, जरूर सजा करेंगे, मुकदमा दूसरी अदालत में तब्दील करा लो। और मैं इसे समझा रहा था कि अरे बेवकूफ, जो मरना ही है तो मरो, तो मर्द के हाथों, जो भी फैसला हो इसी अदालत से होगा। मजिस्ट्रेट साहब एक लंबी सी हूं करके रह गए। शायद मूछों मूछों में मुस्कुराए भी हों और मुमकिन है दिल ही दिल में खुश भी हुए हों कि वकील साहब ने इन्हें मर्द कहकर बाकी खैर इसे तो छोड़िए, मगर ये बताइए कि क्या आप इसे खुशामद कहेंगे। ना तो ये चापलूसी थी, ना झूठी तारीफ। वो मजिस्ट्रेट वाकई बहुत सख्त गिर थे, न किसी की सिफारिश सुने, न किसी की रियायत करें, न किसी के दबाव में आनकर बेजा सजा दें। वकील साहब ने हकीकत बयान की थी, मगर कहने का तरीका अछूता था और काम कर गया। हम बच गए। एक और चीज लीजिए, तांगे वाला चला जा रहा है, न वो मोटर के हॉर्न की परवाह करे, न सिपाही के इशारे की, न लाल बत्ती की। आगा देखता है न पीछा, जहां जी चाहा तांगा मोड़ दिया, रुकने का नाम नहीं। थोड़े थोड़े दिन बाद पुलिस वाले हरकत में आ जाते हैं और जगह जगह नाकों पर छुपे खड़े रहते हैं, जहां किसी ने गलत सलत काम किया और सीटी बजी और चालान हुआ। साइकिल वाले तो इन्हें भी चकमा दे जाते हैं और रोकते रोकते लहरा कर निकल जाते हैं। मोटर वाले बेचारे खामोशी से चालान करा लेते हैं, मगर तांगे वाले ये कुछ और ही मिट्टी के बने हुए होते हैं। सवारियों को तांगे में बैठा छोड़ पुलिस वाले की जान को आ जाते हैं। अच्छे भले कांस्टेबल को दारोगा जी और इंस्पेक्टर साहब कहने में नहीं चूकते, इन्हें सरकार और माई बाप तक कह डालते हैं। अपनी पगड़ी उतारकर उनके कदमों में रख देते हैं और उस वक्त तक पीछा नहीं छोड़ते जब तक 10-5 ठेठ पुलसियाना गालियां खाकर माफी नहीं ले लेते। और उसके बाद दबी जबान से पुलिस वाले की तमाम गालियां महसूद लौटाते हुए चले आते। कहा जाएगा कि तांगे वाले ने खुशामद की और बच गया। इसे दूसरे पहलू से देखा जाए तो तांगे वाले की होशियारी की दाद देनी पड़ेगी। उसे लटके मालूम थे, उसे तरकीब आती थी जुर्माने से बचने की, और देखो वो बच भी गया। और मोटर वाला वो अपने बुद्धूपन में 30-40 रुपए से मारा गया। मेरा पोता है, बड़ा चालाक, अव्वल दर्जे का खिलंदड़ा और चटोरा, और इतना ही पढ़ाई में तेज। माँ बाप तो ज्यादा लगे लगाते नहीं, हाथ खर्च को बंधे हुए पैसे देते हैं। रोजमर्रा का दस्तूर यह है कि सबने रात का खाना साथ खाया, थोड़ी देर बैठे, बातचीत की और सब सोने के लिए अपने अपने कमरों में चले जाते हैं। किसी किसी दिन ये जनाब आन बैठते हैं मेरे बिस्तर पर, बाबा जी आज आप कुछ थके थके लग रहे हैं, लाइए मैं आपकी टांगें दाब दूं। और मैं सीधा सवाल ये करता हूं कि बदमाश ये बता कितने पैसे चाहिए, बस उसका मतलब हल हो जाता है। अब आप चाहें तो कह दीजिए कि टांगे दबाने की धमकी दरअसल खुशामद थी। मुशायरों में तो आपने देखा होगा,
جو شاعر پڑھنے کو کھڑا ہوگا اب تو یہ سمجھ کر پڑھے گا کہ مشاعرے میں سب سے بڑھیا شاعر وہی ہے، مگر پھر بھی بات بات پر حضور اس شعر کی خاص طور پر داد چاہوں گا، ٹھاکر صاحب یہ شعر آپ کی توجہ چاہتا ہے، ذرا یہ شعر جناب صدر کی نظر کرتا ہوں اور جناب جھک جھک کر سلامی ہو رہی ہیں، آداب کرتا ہوں، تسلیم آداب کا سلسلہ ختم ہی نہیں ہوتا، مطلب یہ ہے کہ خاکساری کی حد کر دیتے ہیں۔ ادھر سننے والے واہ واہ آپ ہی کا حصہ ہے، مقرر ارشاد ہو، یہ شعر پھر عطا فرمائیے، وہ تعریفوں کے پل باندھیں گے جیسے اس سے پہلے نہ کسی نے ایسے شعر کہے ہیں نہ آئندہ کوئی ایسے شعر کہے گا۔ اب چھوٹتے ہی آپ کہیں گے کہ جناب یہ تو سراسر خوشامد ہے، اور میں کہوں گا کہ اسے دوسری نظر سے دیکھیے کہ اگر بھرے مجمع میں شاعر آئے سوم کی طرح سیدھے سیدھے غزل پڑھے اور چل دے، ادھر سننے والے خاموش بتوں کی طرح بیٹھے سنتے رہیں، نہ آ کریں نہ واہ، تو کیا مزہ ہے؟ مشاعرہ نہ ہو، ماتمی جلسہ ہو جائے۔ اور کیوں جی یہ عدالتوں میں جو حضور اور سرکار مائی باپ کہا جاتا ہے اور انگریزی میں یور آنر اور مائی لارڈ کہا جاتا ہے، کہیں اسے بھی آپ خوشامد کی لپیٹ میں تو نہیں لے لیں گے؟ بچہ دودھ نہیں پی رہا ہے، ماں کہہ کہہ کر تھک گئی، چڑیا کی کہانی سناتی ہے، بلی کی بولی بولتی ہے، باپ گھوڑا بنے بیٹھے ہیں، مگر بچہ ضد پکڑے ہوئے ہے۔ معمولی کلرک کا بچہ، اسے راجا بیٹا کہا جاتا ہے، چاند کا ٹکڑا اور جنے کیا کیا کہا جاتا ہے، تو کیا یہ کہہ دیں گے کہ ماں باپ بچے کی خوشامد کر رہے ہیں؟ تعریف ہے اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، روز ہم اس کی پوجا کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، جو کچھ انہوں نے ہمیں دیا ہے اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور جو کچھ اور چاہتے ہیں اس کے لیے پرارتھنا کرتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، ان کی تعریف میں بھجن گاتے ہیں، نعتیں گاتے ہیں۔ کیا یہ بھی خوشامد ہے؟ یوں تو پھر دنیا میں ہر شخص خوشامد ہی کرتا نظر آئے گا۔ ایک بار بادشاہ سلامت نے کہیں چچا غالب کے لیے دال بھیجوا دی، فرماتے ہیں بھیجی ہے جو مجھ کو شاہ جمجاہ نے دال، ہے لطف و عنایات شہنشاہ پہ دال، یہ شاہ پسند دال بے بحث و جدال، ہے دولت و دین و دانش و داد کی دال۔ اب بتائیے ایک بے جان اور معمولی سی چیز دال کہاں پہنچایا اسے؟ دولت و دین و دانش و داد کی دال۔ اسی طرح ایک بار بادشاہ سلامت نے سیم کے بیج استاد کے لیے بھیج دیے، کیا بھاؤ بکتے ہوں گے بھلا اس زمانے میں سیم کے بیج، مگر جناب فرما دیے ان سیم کے بیجوں کو کوئی کیا جانے، بھیجے ہیں جو ارمغان شہ والا نے، گن کر دیویں گے ہم دعائیں 100 بار، فی روزہ کی تسبیح کے ہیں یہ دانے۔ اور صاحب اس میں مجھے تو خوشامد کی کوئی بات معلوم نہیں ہوئی، جس کا کھانا اس کا گانا، اگر مالک بادشاہ ہے تب تو کہنا ہی کیا۔ شاہی زمانے کا ذکر چھڑا ہے تو ایک اور سن لیجئے۔ شاہ اودھ سے انگریزوں نے کہا کہ اچھی پینشن ملے گی، اس میجسٹی کا خطاب ملے گا، سخت دستبردار ہو جاؤ، مگر بادشاہ نے منظور نہ کیا بلکہ اندیشہ ظاہر کیا کہ گوروں کی فوجیں اب کانپور سے یہ فرنگی ضرور لائیں گے۔ جواب میں ایک درباری نے ہاتھ باندھ کر عرض کی، اے میں صدقے حضور کی جوتیوں کے، جہاں پر نہ کہ اقبال سلامت رہے، قسم ہے حضرت علمدار کی ایک نہیں، اگر کمپنی 1000 پلٹنیں بھیجے تو کیا ہو سکتا ہے، حضور کی جوتیوں کی کرن تک تو میلی نہ ہوگی۔ وزیر اعظم بھلا کیوں پیچھے رہتے؟ کہنے لگے تابت قائم رہے فرما روائے لکھنؤ، جہاں پناہ کے اقبال کا سورج نصف النہار پر ہے، جناب امیر کی قسم کہ یہ انوری اور حیدری وہ فوجیں ہیں جنہوں نے اگر 2 جوڑا پر روہیلوں کے جوڑ الگ کر دیے تو پانی پت کے میدان پر مراٹھوں کو پانی کا گھونٹ کر دیا تھا۔ ڈیفنس منسٹر کا تو خاص محکمہ تھا، وہ کیوں خاموش رہتے؟ کہنے لگے اے میں صدقے حضور پر سے، انوری اور حیدری تو پانی پت کے سے مارکوں کے لیے ہیں، پھر حضور کی فوجیں بھی حضور کے اقبال کے صدقے میں آرام کر رہی ہیں۔ حضور کے اقبال اور دبدبے کا یہ عالم ہے کہ واللہ اگر لکھنؤ کی طرف منہ کر کے کوئی گورا کھڑا بھی ہو جائے تو اماموں کے طفیل اور صدقے سے اور جہاں پناہ کے رعب سے اوندھے منہ گرے گا، اور سب درباری ایک زبان ہو کر کہتے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ، کیا حضور عالم کا اقبال ہے، کیا حضور جہاں پناہی کا دبدبہ ہے۔ ضروری چیز ہے کہ بادشاہ سلامت خوش ہو گئے ہوں گے اور گلے سے
بچے کھچے موتیوں کے ہار اتار کر مصاحبوں کو انعام میں دے دیا. ملاحظہ کیجئے، مہینہ بھر دھڑ توڑ کر محنت کرے تو 30 دن بعد گنے چنے روپے لے کر گھر لوٹے. وہ نوکری اچھی ہے، یہ دکانداری؟ خوشامد کیسے کہا جائے اسے؟ ترکیب ہے روزی کمانے کی، اور بڑی اچھی ترکیب ہے. ڈکشنری میں خوشامد کے معنی کچھ بھی لکھے ہوں، میں تو اس کا مطلب یہ سمجھا ہوں کہ کسی کے منہ پر اس کے سامنے بہت بڑھا چڑھا کر ضرورت سے زیادہ بلکہ جھوٹی اس کی تعریف کی جائے یا اس کی ہاں میں ہاں ملائی جائے تو وہ خوشامد ہے. اور خاص طور پر جب یہ چاپلوسی اپنے مطلب کے لیے دوسرے سے فائدہ اٹھانے کے لیے کی جائے. مگر پھر عرض ہے کہ میرے کہنے یہ سمجھنے سے کیا ہوتا ہے؟ یہ تو گر ہیں دکانداری کے. اگر دو چار چکنی چپڑی کہہ کر کوئی فائدہ اٹھا لے تو انگریزی میں جو کہتے ہیں نا ٹرکس آف دی ٹریڈ، تو یہ تو تجارتی لٹکے ہیں. اسے خوشامد یا مسکا پالش کہنا بڑا مشکل. پریبھاشا کرنا مشکل ہے. اس व्यंग विनोद वार्ताक्रम में अभी आप खुशामद की परिभाषा पर वार्ता सुन रहे थे. वार्ताकार थे श्री जगदीश्वर दयाल दीश.